अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड वाइस डिजिटल से मैं हूं तारक जमाल और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर कॉलम नगार, सीनियर तजियाकार जनाब आबद त्यामी साहब, जो किसी तारफ पे मोहताज नहीं है। खबर मानिका ने 6 साल बाद अपनी साबिक एहलिया और साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी के खिलाफ जुबान खोली है और उसमें इमरान खान और बुशरा बीबी के निकाह के खिलाफ जो मामलात बताए हैं वो टॉप ट्रेंड पर चल रहे हैं। सोशल मीडिया हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, हर जगह खबर मानिका का इंटरव्यू ज़ेरे बहस है। ये इंटरव्यू ऐसे मौके पर आना जब इलेक्शन की आमद है और चेयरमैन पीटीआई जेल में है और बुशरा बीबी खुद अदालतों में इंक्वायरियां और केसेस का सामना कर रही हैं। ये मामला क्या है, इसके दर पर्दा हकायक क्या हैं, इस सब पर बात करेंगे हम जनाब आबद त्यामी साहब से। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस पर वक्त आप तक पहुंचती रहें। जी त्यामी साहब, ये फरमाइएगा कि ये खबर मानिका 6 साल मुसलसल खामोश रहे और बुशरा बीबी की पाकबाज होने की हक में बयान जारी करते रहे और इमरान खान को बहुत भला इंसान करार देते रहे। आज 6 साल बाद उन्होंने ऐसी जुबान खोली जिसने एक मुल्की सियासत में और सोसाइटी में हलचल मचा दी। आप इसको किस नजर से देखते हैं, आपकी इस पे क्या राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारक जमाल साहब, बदकिस्मती है कि हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया और डिजिटल मीडिया पे हम किस तरह के मौज़ूआत को ले रहे हैं। ये कौन सी जर्नलिज्म है? मैं तो वैसे इसको कंडेम करता हूँ कि ऐसे इश्यूज, ऐसी चीज़ें जो है वो होनी नहीं चाहिए। एक बहुत बड़ा इदारा जो अपने आप को बड़ा क्रेडिबल कहता है, जियो, उसके ऊपर एक सबसे मेन टाइम पे जो प्रोग्राम है उसमें इसको डिस्कस किया जाता है। क्या हमारे पास यही कुछ रह गया है जर्नलिज्म में? इसलिए मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें कोई मुनासिब नहीं है। अब रहा उनके इंटरव्यू के हवाले से, ये तो आप किसी बच्चे जाते हुए किसी मोहल्ले के बच्चे से भी पूछ लें तो वो आपको बता देगा कि ये इंटरव्यू करवाया गया है। अब इंटरव्यू जो है वो जिन्होंने करवाया है उन्होंने बाकायदा सवालात भी दिए, जवाबात भी दिए और टूल के तौर पे जो है वो जियो का इस्तेमाल भी हुआ। जियो जो बड़ा अपने आप को पॉपुलर जर्नलिज्म का बड़ा अलमबरदार समझता है, बताता है, क्लेम करता है। हमारे यहाँ जर्नलिज्म में ना 2-3 किस्म की जर्नलिज्म है। पॉपुलर जर्नलिज्म है, एक क्वालिटी पेपर है और एक येलो पेपर है। तो मैं तो समझता हूँ ये येलो पेपर, येलो जर्नलिज्म से भी आगे की बात हो गई है। ये तो गटर जर्नलिज्म है। क्या हमारे पास यही कुछ रह गया? फॉर गॉड सेक, हमें जो है कोई अपने जर्नलिज्म के एथिक्स को सामने रखना चाहिए। आज एक हो गया है, आज वो तारीखें बता रहे हैं कि जी वो इद्दत के दौरान निकाह हो गया, फलां हो गया। इसका मतलब है कि लोग जो है, अब आप देखें सोशल मीडिया पे क्या ट्रेंड आ रहे हैं, क्या लोग कह रहे हैं, क्या तबसरे कर रहे हैं कि जी वो डेटों की बात है तो फिर बताया जाए, सारी डेटें बताई जाए कि 5 माह शादी के बाद बच्चा कैसे हो गया। ये भी लोग कहेंगे। फिर ये भी कहेंगे कि जी वो किस तरह से किसी एक ऑफिसर की जो बीवी थी उसको पटा के जो है वो एक साबिक वजीर आला ने जो शादी कर ली। फिर पता नहीं क्या क्या आएंगे। फिर ये भी आएगा कि जी क्यों किसी सिंगर के साथ सारी रातें बातें होती रही और क्या कुछ होता रहा। खुदा के लिए इनको ख़त्म किया जाए। ये कोई एक अच्छा हेल्दी साइन नहीं है। ना ये जमहूरियत की खिदमत है, ना ये रियासत की खिदमत है, ना मुल्क की खिदमत है। खुदा के लिए इन चीज़ों को हमें अवॉइड करना चाहिए। लेकिन तामी साहब, ये जो लीडर होता है वो पब्लिक प्रॉपर्टी होता है, उसके ज़ाती मामलात भी जो है वो अवाम उसमें दिलचस्पी रखते हैं और ये हर जगह चलता रहता है। आप अगर यूरोप और अमेरिका की मिसाल भी ले लें तो वो भी मॉरल वैल्यूज़ पर अपने लीडर को ज़रूर परखते हैं।
تو یہ جو ایک انہوں نے بتایا کہ دوران عدت پاکستان کے ایک جو دعویٰ کرتے ہیں کہ مقبول ترین لیڈر ہیں انہوں نے شادی کی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عمل ان کا درست تھا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ہمارا جو دین ہے یہ نہ تو یہ یورپ ہے نہ کچھ ہے. ہم کلیم کرتے ہیں کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. ہمارا جو مذہب ہے ہمیں جو ہے نا وہ اس بات کی جو ہے نا وہ اجازت نہیں دیتا کہ کسی کی پرائیویسی لائف میں ہم انٹرفیئر کریں. اب رہا بات عدت اور یہ فلاں، دیکھیں یہ پہلے بھی کئی دفعہ آ چکی ہیں. اگر تو یہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس سے عمران خان کی مقبولیت کم ہو جائے گی، اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس سے اس کے ووٹ کم ہو جائیں گے، تو یہ ناممکن ہے. اس انٹرویو کے بعد آپ دیکھیں کہ اس کی جو رپورٹ سامنے آ رہی ہیں اس کی پاپولیرٹی میں 30% جو ہے نا وہ اضافہ ہو چکا ہے. بات یہ ہے آپ ان ہوچے کنڈوں کو استعمال کرنے کی بجائے آپ سیاسی میدان میں آئیں، سیاسی میدان میں مقابلہ کریں. یہ ہیلتھی جرنلزم یا ہیلتھی جو کمپٹیشن نہیں ہے، تو یہ اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہمیں اس چیز کو جو ہے نا وہ اوائڈ کرنا چاہیے. ہم ویسے مقابلہ کریں، سیاسی طور پہ مقابلہ کریں، یہی ہمارے لیے بہتر ہے. عامر صاحب، یہ خاور مانیکا نے جو بتایا کہ انہیں دباؤ ڈال کر 6 سال تک خاموش رکھا گیا، یعنی 5 سال کا وہ ٹینیور جس میں خان صاحب کافی ایکٹیو رہے، اور خاص کر 3.5 سال کا ان کا دوران حکومت جو ٹینیور تھا، تو یہ دباؤ ڈالنا اور ان کو خاموش رہنے پر مجبور کرنا، اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں جی، اب دباؤ ڈال کے ان کو جو ہے نا وہ انٹرویو جو ہے وہ کروایا گیا ہے، اور یہ انٹرویو جو ہے وہ جہاں سے لانچ کروایا گیا ہے، جنہوں نے کروایا ہے، میں سمجھتا ہوں وہی اس کا جواب دے سکتے ہیں، یا خاور مانیکا صاحب جواب دے سکتے ہیں کہ وہ تو اپنی بیوی کی جو ایک پائسنس کی تو اپنی گواہیاں دے رہے تھے کہ میری بیوی جو ہے وہ دنیا کی پاکیزہ ترین بیوی ہے، اور اللہ کا خوف ہی نہیں ہے ان کو. اپنی ہی بیوی کے بارے میں اس طرح کے بہتان اور الزام تراشی جو ہے نا وہ کر رہے ہیں. میری ذاتی رائے میں جو ہے نا وہ جو بھی ایکٹرز ہیں اس کے پیچھے، ان کو پیچھے ہٹ جانا چاہیے، یہ نہ کریں. پھر ہر ایک کی بیٹیاں ہیں، ہر ایک کی مائیں ہیں، ہر ایک کی بیویاں ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح کا ٹرینڈ شروع ہو گیا ہے، اور کس کس کی تصویریں جو ہیں وہ جو سوشل میڈیا پہ کس طرح کی آ رہی ہیں. وہ جو شاہ زیب خانزادہ شاہ زیب جو ہے وہ ایک اینکر، اس کی اب تصویریں آپ دیکھ لیں کتنی لوگوں نے وہ شروع کر دی ہیں. تو یہ گند کیوں اچھال رہے ہیں؟ آپ کسی پہ گند اچھالیں گے، آپ جوڑ پہ جو ہے ایک پتھر پھینکیں گے تو اس کی چھینٹیں آپ کے اوپر بھی آئیں گی. آپ یہ نہ کریں. یہ عامر صاحب آپ کا بڑا خاصا تجربہ ہے، انتخابی سیاست آپ دیکھتے رہے ہیں بڑی گہری نظر سے، اور اس پہ آپ کا پریکٹس آپ کی کافی زیادہ ہے. آپ یہ فرمائیے گا کہ اگر ہم لیگل گراؤنڈ پہ اس کا جائزہ لیں تو کیا صادق اور امین کے معاملے میں یہ ایویڈنس آ سکتا ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا یہ اس طرح کے خلیج چیزیں جو ہے نا اس کو یہاں صادق اور امین میں یہاں وہ چھوڑتے. یہ بے نظیر کے حوالے سے بھی ان کی بھی ننگی تصویریں جو ہے لیکن کل کو یہ معاملہ کورٹ میں اگر ڈسکس ہو تو پھر کیا ہو؟ تو بس ٹھیک ہے نا، کورٹ پہ ہوتا ہے تو کورٹ فیصلہ کرے گی، جو ایویڈنس ان کے سامنے ہے کہ اس پہ فیصلہ کرے گے. ہم اور آپ کون ہوتے ہیں کہ کسی کی ذاتی لائف پہ اس طرح سے کیچڑ اچھالیں. اس انٹرویو کے حوالے سے آپ سے آخری سوال ہے کہ خاور مانیکا کا جو یہ ایک انٹرویو ہے، اس کے جنرل الیکشنز پر کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، اگر تو وہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح کے انٹرویو آ کے عمران خان کی جو پاپولیرٹی کم ہو جائے گی یا اس کے ووٹ کم ہو جائیں گے، تو وہ تو نہیں ہوگا. آپ یہی اب کسر ایک یہ تھی، اب یہی کسر رہ گئی ہے کہ وہ جیل میں اس کے ساتھ جو ہے نا کسی کو بھی اس کے ساتھ جو ہے نا اس کی کوئی اس طرح کی گندی ویڈیو بنا کے ریلیز کر دی جائے، وہ بھی لوگ نہیں مانیں گے. آپ خلق خدا جو ہے نا وہ ان کی بات سنیں، وہ کیا اس پہ کان دھر رہے ہیں؟ نہیں، وہ اس کو کنڈیمڈ کر رہے ہیں، اور ہر گھر میں جو ہے نا اس کو کنڈیمڈ کیا جا رہا ہے. تو اس لیے یہ گندا کھیل جو ہے نا اب اوور ہو جانا چاہیے. بہت شکریہ جناب عابد تیامی صاحب. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا ٹائم ختم ہوا. اجازت دیں. اللہ حافظ.